چار سال میری عمر ستر سال کی پارٹی پچہتر سال کی ایک پارٹی اتنی بے ایمانی بولی ہوئی وہ اپنی بے ایمانی کے تلے ڈوب گئی ہے ڈوبی ہوئی نظر آ رہی ہے دوسری پارٹی چالیس سال کی وہ اپنی بدنیتی کے تلے ڈوب رہی ہے سچ کا اگر خالی پیغام ہی پہنچے وہ بھی کافی ہوتا ہے میں لوگوں کو کریڈٹ دیتا ہوں لوگوں کو کریڈٹ دیتا ہوں لوگوں کو اور سیکیورٹی فورسز کو کیوں انہوں نے بھی وہ نہیں کیا جو یہ پولیٹیکل گارمنٹس کے دور میں کرتے تھے پولیٹیکل گارمنٹ ان کو کہتی تھی مرغے مار ڈالو مرغے یہ مارتے تھے آج یہ دیکھ رہے ہیں یہ انسان ہے انہوں نے کسی کو نہیں مارا فاکس ورن کرو کم دور ہے یہ پٹے آج روک سو پھاکی اللہ آج روک نہیں اللہ چاند موے بنائے کا امید کہ نیری یا نہ نیری یا اس کا ماج رہا شمری مز رہا وا کہ منو نے تاجستو ہی وے کیا الو دبر دبس الو بابس مبارک